बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। इस ब्लॉग के अंदर कुछ अहम डेवलपमेंट्स हैं पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस को लेकर, शेर अफजल मरवत साहब को लेकर, और फाइनली काफ लीग की सीट एडजस्टमेंट के ऊपर उनको बड़ा सरप्राइज मिला है काफ लीग को, उसके ऊपर थोड़ी सी बात करते हैं। लेट्स स्टार्ट विद पीटीआईज इंट्रा पार्टी इलेक्शंस। हमने देखा चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने बहुत बड़ी कुर्बानी दी, चेयरमैनशिप से स्टेप बैक कर गए कि जनाब मैं चेयरमैन का उम्मीदवार नहीं हूँ, बल्ले का निशान बचाना पर्पस है, पार्टी का जो इंतखाबी निशान है उसको बचाना पर्पस है, लिहाजा मैं सबसे बड़ा सेक्रीफाइस मेरे नज़दीक ये था कि उन्होंने पार्टी की कमांड ही छोड़ दी, उन्होंने खुद से पीछे हो गए। और फिर मज़े की बात ये कि किसी बहन को, बेगम को, फैमिली में से किसी को नामजद नहीं किया चेयरमैनशिप के लिए, एक वर्कर को किया, एक वकील को किया, गौहर खान साहब को। अब से कुछ देर पहले जब मैं आपसे मुखातिब हूँ, गौहर खान साहब जो हैं वो चेयरमैन तहरीक इंसाफ मुंतखब हो चुके हुए हैं। इसके ऊपर तनकीद की जा रही है बहुत सारी सियासी जमातें, स्पेशली पीएमएलएन की जानिब से, और बड़ी ठोक बजाकर तनकीद की जा रही है इसके ऊपर। इसके ऊपर बात क्या की जाए, इसमें खबर है जिसका जो खबर पहुंचाने का पर्पस है आप तक। बिफोर इट कि मैं खबर की जानिब आऊँ, सिर्फ आपको एक बार पढ़ के सुना दूं कि अभी रिसेंटली 2023 के अंदर ही जनाबे वाला छठे महीने में गालिबन मुस्लिम लीग नून के भी इंट्रा पार्टी इलेक्शंस हुए थे, और इंट्रा पार्टी इलेक्शंस का रिजल्ट सिर्फ सुन लीजिएगा, फिर आगे चलते हैं फास्ट फॉरवर्ड पे। मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब प्रेसिडेंट हैं, नंबर ऑफ वोट्स अनअपोज्ड। मरियम नवाज शरीफ साहिबा हैं सीनियर वाइस प्रेसिडेंट, नंबर ऑफ वोट्स अनअपोज्ड। एहसन इकबाल चौधरी साहब हैं सेक्रेटरी जनरल, अनअपोज्ड। अताउल्ला तारड़ साहब हैं डिप्टी सेक्रेटरी जनरल, अनअपोज्ड। मोहम्मद इसाक डार साहब हैं फाइनेंस सेक्रेटरी, अनअपोज्ड। मरियम औरंगजेब साहिबा हैं सेक्रेटरी इन्फॉर्मेशन एंड अनअपोज्ड। और यही सियासी जमात आज इन इंट्रा पार्टी इलेक्शन के ऊपर तनकीद कर रही है। खैर, इसके एंगल्स बहुत सारे हैं। अगर अलीमा खान साहबा उम्मीदवार होती तो फैमिली के अंदर होना था, मौरूसी सियासत ये है, उसके ऊपर तनकीद होनी थी। पर्पस तनकीद करना है, पर्पस सिर्फ ये है कि जनाबे वाला बल्ले का निशान नहीं होना चाहिए। अब आ जाएगी खबर की जानिब, और ये खबर दे रहा हूँ मैं आपको। तहरीक इंसाफ के कुछ दोस्तों से मेरी इंट्रा पार्टी इलेक्शन में गौहर खान के मुंतखब होने के बाद बात हुई है, क्योंकि आज अकबर एस बाबर जो हैं, जो बानी रुकन थे तहरीक इंसाफ के, लेकिन पीटीआई क्लेम भी करती है कि 13 साल पहले से उनको पार्टी से निकाल दिया गया है। 13 साल पहले, लाइक 2010 से पार्टी से उनको निकाल दिया गया है। माजी में भी वो तहरीक इंसाफ के खिलाफ रिटें और कोर्ट्स और फॉरेन फंडिंग, ये वो सारे केसेस जो है वो करते आए। मेरी कुछ दोस्तों से बात हुई तहरीक इंसाफ और कुछ वकला से बात हुई कि भाई अब बल्ले का निशान की पोजीशन क्या है, क्या बल्ले का निशान अब सेफ है? तो मुझे सब के सब एक चीज़ के ऊपर मुत्तफिक दिखाई दिए कि बल्ले का निशान अब भी सेफ नहीं है। उनका वकला के हिसाब से भी सेफ नहीं है, और तहरीक इंसाफ के दोस्त जो हैं वो ये कहते हैं कि जनाब हमारे पास सबसे बड़ी कुर्बानी जो थी मौजूदा सर्कमस्टांसिस के अंदर बल्ले का निशान देने के लिए, वो थी इमरान खान साहब की चेयरमैनशिप। हमने अपनी तरफ से सबसे बड़ी कुर्बानी दे दी हुई है। हमारे पास इससे बड़ा सेक्रीफाइस नहीं था कि इमरान खान साहब, जिनकी वजह से पार्टी है, वही पार्टी और पार्टी उन्हीं की वजह से है, उन्होंने खुद को चेयरमैनशिप से दस्तबरदार कर दिया और गौर खान साहब को नामजद कर दिया। अब इससे बड़ी की सेक्रीफाइस इमरान खान साहब की पार्टी और नहीं दे सकती थी। बट इवन देन मेरी इतलात ये है, तहरीक इंसाफ के दोस्तों की खबर है, उनसे बात करने के बाद आपको बता रहा हूँ कि बल्ले का निशान अभी बचेगा नहीं, क्योंकि इलेक्शन कमीशन इतलात हैं कि इसके ऊपर नोटिस लेगा और फिर कहानी आगे चलेगी और बल्ले का निशान गालिबन नहीं दिया जाएगा। अब इसमें एक और खबर है, और वो है शेर अफजल मरवत साहब। शेर अफजल मरवत साहब ने सबसे पहले कहा था जनाब निकल कर जेल से कि इमरान खान चेयरमैन के उम्मीदवार नहीं होंगे। बड़ी तनकीद हुई उनके ऊपर, शेर अफजल मरवत के ऊपर। अपनी ही पार्टी उनकी तहरीक इंसाफ जो है उसने बड़ी तनकीद की उनके ऊपर। एक और खबर दी थी शेर अफजल मरवत साहब ने अंसार अब्बासी साहब को, और अंसार अब्बासी साहब की वो बड़ी खबर बन के छपी। वो खबर ऐसी थी कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब ने कहा है वो तमाम फैक्टर्स, वो तमाम व्लॉगर्स या डिजिटल मीडिया के यूज़र्स जो सोशल मीडिया के ऊपर फ़ौज के मुखालिफ बयानियाँ बनाते हैं तहरीक इंसाफ के एंड पे होते हुए कि जी हम तहरीक इंसाफ के बड़े हामी और बड़े हमदर्द हैं, उनसे दूरियाँ इख्तियार की जाएँ। इसके ऊपर हमारे कुछ कलीग्स, हमारे कुछ दोस्त, कुछ छोटे कुछ बड़े भाई जो हैं, उन्होंने इनके ऊपर व्लॉग भी किए, इनके ऊपर ट्वीट्स भी की कि जनाब ये इशारा है आदिल राजा साहब की तरफ, ये हैदर मेहदी साहब की तरफ, और कुछ पाकिस्तान से बैठे हुए, पाकिस्तान से बाहर बैठे हुए सोशल मीडिया यूज़र जो हैं, जो फ़ौज मुखालिफ बयानियाँ बनाते हैं, ये इमरान खान साहब का इशारा उनकी तरफ है। ठीक है, फेयर इनफ, अपनी अपनी डिकोडिंग है, हर बंदा खबर को डिकोड अपने अपने हिसाब से करता है। उसके बाद कल शेर अफजल मरवत साहब की कुछ ट्वीट्स मुझे फॉरवर्ड हुई, भेजी गई एक साहब की जानिब से। मैंने वो ट्वीट्स पढ़ी, फिर उन ट्वीट्स का मैंने थोड़ा ताकुब किया कि कहानी क्या पीछे चल रही। तो जिसमें हैदर मेहदी साहब का जिक्र था। हैदर मेहदी साहब एक व्लॉगर हैं और गालिबन कनाडा में होते हैं, और वो कहते हैं कि वो तहरीक इंसाफ के बहुत हमदर्द हैं, पाकिस्तान की जमहूरियत के बहुत हमदर्द हैं, पाकिस्तान के अवाम के बहुत हमदर्द हैं। और मैंने कल देखा है उनको, कल उनका यूट्यूब चैनल इन ट्वीट्स के बाद जाके देखा है, वो अच्छी खासी फॉलोइंग है उनकी, बड़े लोग उनको सुनते हैं, देखते हैं।
انہوں نے جناب شیر افضل مروت صاحب کو اپنے ولاگ کے اندر مکمل غدار ثابت کر دیا کہ یہ تو غدار ہے۔ اب میری اس کے اوپر ٹیک بڑی سادی سی ہے، شیر افضل مروت صاحب جذباتی آدمی ہیں، ضرور ہو سکتے ہیں، میں بھی متفق ہوں آپ سے کہ وہ جذباتی ہیں، لیکن جسٹ بیکاز دو چیزوں کے اوپر وہ کلیمنٹ ہیں کہ ایک یہ جو خبر ہے نا جس کا ذکر بعد میں کیا گیا حیدر مہدی صاحب اور عادل راجہ صاحب کے ریفرنس سے کہ شاید ان کی بات کر رہے ہیں عمران خان صاحب، تو وہ کہتے ہیں مجھے اس خبر کی کریڈیبلٹی کے نہیں پتا، ہو سکتا ہے اس نے خود اپنے پاس سے کہہ دیا ہو۔ جناب والا حیدر مہدی صاحب دست بدستہ بزرگ ہیں، بڑے ہیں ہم سے، جناب والا وکلا کی ٹیمیں ڈیلی دیر آر مینی ٹیمز جو ملٹیپل ٹائمز ملتی ہیں خان صاحب سے، اگر انہوں نے شیر افضل مروت نے اپنے پاس سے اتنی بڑی سٹیٹمنٹ دی ہوتی تو کیا خان صاحب کسی اور کو نہ کہہ رہتے کہ جا کے باہر بھائی تردید کر دو کہ میں نے اس طرح کی کوئی بات نہیں کی؟ علیمہ خان صاحب بشرا بی بی کیا اس کی تردید نہ کر دیتی ہیں آ کے کہ یہ شیر افضل مروت صاحب نے جھوٹ بولا ہے، اتنا اس طرح کا جھوٹ بولا ہے، لہٰذا یہ وکلا کی ٹیم سے ہی خان صاحب کی آؤٹ ہیں، وہ سینئر وائس پریزیڈنٹ ہوتا ہے اس پارٹی کا، وہ روز ملاقاتیں کر رہا ہوتا ہے عمران خان صاحب کے ساتھ۔ پھر ایک اور چیز ہے جس کے اوپر بڑی تنقید کچھ لوگوں کی جانب سے کی جا رہی ہے، I support that, I totally support that۔ شیر افضل مروت نے کے پی میں کوئی نعرے لگوائے ہیں پاک فوج زندہ باد کے، اور اس کے بعد انہوں نے بتایا کہ مجھے عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ تم نے یہ نعرے لگوانے ہیں۔ اس میں برائی کیا ہے یار؟ کیا پاک فوج زندہ باد نہیں ہے؟ کیا آپ میں ہم تمام لوگ اس چیز کے اوپر متفق نہیں ہیں؟ ہاں شخصیات سے سیاسی جماعتوں کے اختلافات ہوتے ہیں، نون لیگ کے باجوہ صاحب سے اختلاف رہے ہیں، جنرل فیض سے اختلاف رہے ہیں، ججز سے ثاقب نثار صاحب سے آج بھی اختلاف ہیں، ان ججز کے بارے میں کیا کیا القابات، ان جرنیلوں کے بارے میں کیا کیا القابات نون لیگ بولتی آتی ہے، آج کل کچھ مٹھے ہوئے ہیں، ماضی میں بولتے آئے۔ اسی طرح پی ٹی آئی کے بھی کچھ شخصیات سے اختلاف ہو سکتے ہیں، ادارے سے اختلاف نہیں ہو سکتا، ادارہ ہم سب کا ہے۔ میں ایک چیز کے اوپر بڑا کلیئر ہوں، اس چیز کے اوپر وہ تمام لوگ جو آپ کو لڑانے کی بات کریں وہ آپ کے کبھی دوست نہیں ہو سکتا، وہ آپ کو انقلاب کے چکر میں لا کے اور ریولوشن کے چکر میں لا کر آپ لڑ مرو کٹ مرو، جو آپ کو بہکائے، جو آپ کو اشتعال دلائے، وہ آپ کا دوست نہیں ہو سکتا۔ آپ کا دوست ہمیشہ، یاد رکھیے گا یہ بات سخت ہے لیکن یہ یاد رکھیے گا، آپ کا دوست ہمیشہ حل نکالنے کی بات کرے گا، چیزوں کو الجھانے کی بات نہیں کرے گا۔ آپ کا دوست آپ کی بہتری، آپ کے ملک، آپ کے گھر کی بہتری کی بات کرے گا، وہ آپ کو الجھائے گا نہیں کہ مزید ابھی آپ کو اتنا اشتعال میں دلاؤں، میں یہ کر دوں وہ کر دوں۔ ایک اور چیز میں کیٹیگوریکلی آج ایک آپ تمام لوگوں کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ نواز شریف کا میں کھل کر ساتھ کھڑا ہوا تھا۔ وجہ جمہوریت کے اندر غیر جمہوری طاقتوں کی انٹرونشن نہیں ہونی چاہیے، میں اس کا سخت قائل ہوں۔ تحریک انصاف جب انٹرونشن ہوئی جمہوری طاقتوں کے اپنے پروسیس کے اندر، جمہوریت کے اندر انٹرونشن ہوئی، میں تحریک انصاف کے اس بیانیے کے ساتھ کھل کے کھڑا ہوں، بٹ میں کبھی کسی ادارے کے خلاف نہیں کھڑا ہوا۔ مجھے مثال دے رہا ہوں، پولیس کا ایک ادارہ ہے، مجھے ان کے بہت سارے افسران کے طریقہ کار، رشوت، مار کٹائی، دیواریں پھلانگنا، بہنوں بیٹیوں کی عزتوں کے اوپر ہاتھ ڈالنے، اس طرح میں سخت ناقد ہوں۔ ساری پولیس سے نفرت نہیں ہے مجھے، اسی پولیس کے اندر بہت بہترین پولیس آفیسر بھی، فوج کے بہت سارے لوگوں سے نظریاتی اور سیاسی اختلاف ہو سکتا ہے، ان کا کام نہیں ہے انٹرونشن سیاست کے اندر۔ فوج سے محبت ہے بھائی، مجھے تو بہت محبت ہے، فوج ہے تو ہم ہیں۔ شخصیات سے اختلاف حق ہے، کرنا چاہیے مہذب زبان کے اندر، لڑانے کے لیے نہیں، مرنے مرانے کے لیے نہیں، اور اسی چیز کو انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے۔ ٹیمپریچر پولیٹیکل اتنا اوپر چلا گیا ہے اس ملک کے اندر کہ مجھے ڈر لگتا ہے کہ 8 فروری والا الیکشن اگر ہوتا ہے تو وہ کس قسم کا الیکشن ہوگا۔ اسی کے ٹیمپریچر کو نارملائز کرنے کی میں بار بار بات کرتا ہوں، اور اس کو سیاسی لیڈر ہی نارملائز کر سکتا ہے۔ یوٹیوبر کوئی یا کوئی ٹویٹر کا کوئی ہینڈل یا کوئی فیس بک کا سٹیٹس یا واٹس ایپ گروپ جو ہے وہ اس کے اوپر جتنا بھی پروپوگیٹ کر لے، اگر لیڈر جو ہے وہ لیڈ کرتا ہے تو چیزوں کو نارملائز کیا جا سکتا ہے، اور میری اطلاعات یہ بھی ہیں کہ چیزوں کو نارملائز کیا جانا چاہیے، یہ وقت آ گیا ہے اور اس کے اوپر کام بھی کیا جا رہا ہے، چیزیں بہتری ہونی چاہیے۔ سیاسی ناظرین یاد رکھیے، سیاسی جماعتوں کا بیٹل فیلڈ الیکشن ہوتا ہے، ووٹ ہوتا ہے، ان کا ہتھیار سب سے بڑا ووٹ ہوتا ہے، اس کو استعمال کریں، ووٹر کو ایکٹیویٹ کریں۔ نون لیگ کیوں ہاری پڑی ہے آپ کے سامنے، تحریک انصاف کے سامنے؟ ووٹ بینک نہیں ہے بھائی، جو سب سے بڑا ہتھیار ہے ان کا وہ نہیں ہے، لہٰذا انہوں نے غیر جمہوری طاقتوں کے سر کے اوپر چڑھ کر اب سواری سٹارٹ کی ہوئی ہے۔ اس کا وقت آئے گا، یہی جو سواری کر رہے ہیں یہ خود سے سر پکڑ کر بیٹھیں گے دوبارہ سے۔ دیٹس دا سرکل، بدقسمتی کی بات ہے، اس سرکل کے اندر ہم پھنسے ہوئے ہیں۔ آخر میں کاف لیگ نے ماضی میں بڑی قربانیاں دی ہیں نون لیگ کے لیے، اور اپنی سیاست بچانے کے لیے کہ فردر الیکشنز میں یا ان فیوچر شجاعت حسین صاحب کی فیملی، وجاہت حسین صاحب کی فیملی جو ہے وہ اکوموڈیٹ ہو سکے۔ اب اس کے اوپر کچھ بگ ڈیولپمنٹس ہیں، ڈیولپمنٹس کچھ اس قسم کی ہیں جناب والا کہ
کوآرڈینیٹر بنائے ہوئے ہیں نون لیگ نے. ہر ضلع میں جا کے وہ انٹرویوز کر رہے ہیں پوٹینشیل کینڈیڈیٹس کا, اور اس کے بعد وہ لسٹیں بھیج رہے ہیں پریزیڈنٹ کو, شہباز شریف صاحب کو. وہ فائنلائز کریں گے کس کو نون لیگ کا ٹکٹ ملے گا, کس کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوگی. گجرات کی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے اوپر نعیم اشرف بٹ صاحب بہت سینئر صحافی ہیں, بہت قابل آدمی ہیں, بہت اچھی خبریں نکال کے لاتے ہیں. ان کی خبر ہے اور وہ لکھتے ہیں جناب والا اس کے اوپر کہ صرف ایک سیٹ ہے صالح حسین صاحب کی, جس کے اوپر پی ایم ایل این کے کوآرڈینیٹرز نے, جنہوں نے انٹرویو کیے ہیں گجرات میں لوگوں کے, انہوں نے گو ایڈ دیا ہے کہ صالح صاحب کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر لی جائے. وجاہت صاحب کی مخالفت, یا حسین الہی صاحب جو ہیں ان کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی مخالفت کی ہے انہوں نے. نوابزادہ غضنفر گل صاحب کی حمایت کی ہے جو نون لیگ کے امیدوار تھے. آگے شافع حسین صاحب ایک صوبائی سیٹ کے اوپر امیدوار تھے, شافع صاحب کی مخالفت کی گئی ہے سیٹ ایڈجسٹمنٹ پہ. اور حاجی ناصر صاحب جو نون لیگ کے روایتی امیدوار ہیں وہاں سے, ان کی حمایت کی گئی ہے کہ حاجی ناصر صاحب کو ٹکٹ دیا جائے. آگے پھر طارق بشیر چیمہ صاحب بچ جاتے ہیں, ان کا بھی وہاں پہ وہ انٹرویوز والا پروسیس سٹارٹ نہیں ہوا. ان ڈیز ٹو کم وہ بھی سچویشن کلیئر ہو جائے گی. لہٰذا کاف لیگ کی اور چودھریز کے خاندان کے اس پورشن کے دو اب ڈیوائڈ ہو گئے نا, پرویز الہی صاحب الگ ہو گیا, شجاعت حسین صاحب الگ ہو گیا, وجاہت حسین صاحب یہ الگ ہو گئے. تو ان کا کچھ ایز سچ جنہوں نے وٹیندہ پنجابی چاہتے نا, کوئی وٹیندہ دسدا نہیں, انہوں دے نال میں لگتا ہے ہاتھی ہو گیا. ایک کلے صالح صاحب جڑے ہیں انہوں دے نال ہی سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہونی ہے, انہیں ہی اسمبلی جانا ہے. تے باقی پھر ویکھو کی ہوندا ہے, اجے ٹائم ہے الیکشن دے وچ, اجے بڑا جوڑ تروڑ ان ڈیز ٹو کم ہونا ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا, اور گزارش, ہمبل گزارش, ریکنسیلیشن, چیزوں کو آگے لے کے جانا, یہ چیزیں بہت امپورٹنٹ ہیں, ان کے اوپر سوچا کریں, اور شخصیات سے اختلاف رکھا کریں. سب سے اختلاف ممکن نہیں ہوتا دنیا کے اندر. اللہ حافظ.